اچھا یہ بتائیں کہ بلوچستان میں بلکہ پاکستان میں کرونا وائرس تیزی سے بڑھتا جا رہا ہے، عوام کو کیا احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے؟ آپ کو پتہ ہے کہ 21 فروری کو پہلا بندہ اٹلی میں ملا جس کو جو کرونا وائرس سے متاثر تھا، وہاں میلا تھا، وہاں آپ کو پتہ ہے ساری یورپ سے لوگ گھومنے پھرنے کے لیے آتے ہیں، سیاح بہت آتے ہیں۔ گورنمنٹ نے، اٹلی حکومت نے جتنا بھی لوگوں کو خبردار کیا، لوگوں نے ملنا جلنا بند نہیں کیا، تو وہ کسی کے بقول کہ کرونا وائرس جو ہے وہ بہت خوددار ہے، وہ جب تک آپ اس کو نہیں بلاؤ گے وہ آپ کے پاس نہیں آئے گا۔ تو اس کے لیے عوام کو بہت ساری احتیاطی تدابیر ڈاکٹروں نے بتائی ہیں، ہم تو اس بارے میں نہیں جانتے، تو جو احتیاطی تدابیر ڈاکٹروں نے اور ہمارے اداروں نے بتائی ہے اس میں سب سے زیادہ یہ ہے کہ آپ اپنے منہ پر ماسک باندھیں، آپ ہاتھ کو کم از کم 20 سیکنڈ تک اچھے صابن سے دھویا کریں اور دن میں کئی بار دھویا کریں، پھر اگر نمک کا اور گرم پانی کا غرارہ آپ کر سکتے ہیں دن میں 3-4 مرتبہ یہ کریں، اور خوراک میں وٹامن سی کا زیادہ استعمال کریں، بچوں کو مت چومیں، ہاتھ کسی سے نہ ملائیں، اور احتیاط کریں کہ اگر کوئی مریض ہے تو اس سے دور رہیں۔ تو یہ بہت ساری احتیاطیں ہیں، ان سب کو ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے۔